اور دنیا کے اسباب میں سکون
خود کر دیتے ہیں کہ جس کی خواہت اور جس کی وجہ نہ بندے نماز کی چھوڑیا ہے اور اللہ تعالیٰ بلایا. یاد رکھو کہ اگر تسائیں چاہتے ہو کہ تسائیں ایماندار اور تسائیں قبول بجائے دنیا اور دنیا نے اسباب میں تسائیں رب نے حوالے ہو پھر جدو نماز نہ وقت آئے سارے کام چھوڑ کے سب سے پہلے نماز پڑھو. نماز پڑھنے کے بعد اپنے کام کاروبار جاری رکھو. اس طرح اللہ تعالیٰ کی مدد اس کی حمایت اس کی نصرت تو سب شانت میں حال ہو سی اور اللہ تعالیٰ اس کی کامیاب اور کامران ہو سی. اس نے جو جنہ آج توبہ کی تھی یہ نسبت رسولی حاصل کی تھی یا بیت ہو تو سب اللہ تعالیٰ نے عظیم احسان اور مہربانی ہے کہ آج میں نے اللہ تعالیٰ تو کی توفیق کے ذکر عطا فرمائی توفیق کے توبہ عطا فرمائی اور اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت واسطے منتخب فرمایا. اس نسبت اور اس غلامی کی حفاظت کرو کیونکہ یاد رکھو کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت اور غلامی اگر صرف زبانی کلامی نہیں بلکہ دل اور روح کی گہرائی کی ہے تو پھر دنیا بھی خوشانی ہے اور آخرت بھی خوشانی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کے سچے غلام کی اور اپنے محبوب کا لطیفی نسبت رکھنے والے کی کبھی بھی شرمندہ اور مایوس نہیں ہوتا کبھی بھی مجبور اور محتاج نہیں ملے گا کبھی بھی تنہا بھی ہو نہ اس دنیا میں اور نہ آخرت میں. اس دنیا میں اپنے انعامات کا مالا مال فرمانا ہے عزت شرم پردے اور وقار نہ اپنی بندگی اور اپنے محبوب کی غلامی کی زندگی کے سفر کی تمام کرنے کی توفیق عطا فرمانا ہے اور تیابت کا نتیجہ اپنے محبوب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت و رحمت فرما کے اپنی بنائی منزل کو ظاہر کرو. یاد رکھو اللہ تعالیٰ کے ساتھ بندے پر راضی ہو جائے تو اپنے بندے کی اتنا عطا فرمانی ہے جتنا اس نے گمان بھی کی نہیں. اور ایسے ایسے جگہ پر اللہ تعالیٰ عطا فرمانے ہیں کہ جس نے متعلق بندے کے لیے سوچا نہیں. جہاں شخص دنیا اور دنیا کے معاملات پر اپنے رب اور رب کے احکامات کی فوقیت دینا ہے دنیا کی پیچھے رب کے اتنا طرف دوڑنا ہے کہ دنیا ہمیشہ اس کے پیچھے پیچھے دوڑنی ہے اسے پیرا مچنا ہے. لیکن جہاں شخص اپنے رب کے احکامات کی بھلا کے اپنے دین کے پیچھے چھوڑ کے دنیا کے پیچھے دوڑنا شروع کر دیتا ہے تو دنیا ہمیشہ اس کے ننگے ننگے دوڑنی. اس واسطے یہ دنیا ایک سراب کی طرح ہوگی جس میں پیچھے دوڑنے نہ کرے اس کی پیاس نہیں بجھنی بلکہ اس کی پیاس ہمیشہ اضافہ ہی ہوتا ہے اور اسے دور دور کی زندگی کا اختتام ہو جانا ہے. کوئی انسان سارا کچھ کسی چھوڑ کے اپنے گھر میں چلا جائے. اس واسطے یہ دنیا میں جڑا کوئی وقت ملے ہے اس کی غنیمت جانا کہ آخرت میں کھیتی ہی اصل آتا کرنا ہے. اس واسطے کہ ایسے اعمال کرو کہ جس نہ پھل کی رب جلال آخرت میں عطا کرنا. یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ اگر مہربان ہو جائے انسان کی ساری مشکلات آسان ہو جائیں گی. ایک اسے ذات اگر ناراض ہو جائے انسان نے کم جڑے سارے منتشر ہو جائیں گے. وہ نہ کما کی رہ جانا ہے جنہیں کم بالکل ممکن نہیں رب کی ذات بات میں ممکن اور ناممکن کی بھی ممکن بنانے والی. ضرورت صرف اس چیز کی ہے یقین کامل ہوئے اعتماد ہوئے اور انسان کے ہر کام اللہ تعالیٰ کی مدد کی پکارا ہے اس کی مدد منگنا ہے. اور جمعے نہ دن ہیں اور سب مشرق پاک رحمۃ اللہ علیہ سب کی طریقہ سکھایا ہے کہ ایسا جمعے کے دن بیٹھ کے نماز کے بعد خدا کی یاد کرنے ہیں اور اس کا ذکر کرنے ہیں ہر جمعے. کیونکہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد گرامی کی ہے کہ جمعے کے دن اللہ تعالیٰ ایک ایسے ساتھ اور بڑی رکھی ہے کہ جب وہ مومن نے کی ہر دعا کے اللہ تعالیٰ قبول
يا بديع الدارك بالخير يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا الله يا رحمان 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 يا الله يا الله رحمان يا الله يا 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 الله يا رحمان يا يا رحمان يا السلام مغنيانا جو جو بیمار اپ وانا ہے وہی پڑے اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه سلاما تكون لنا امانا من كل خوف آمین اللهم ربنا آمین آپ حضرات نے جو پاک کلام پڑھی ہے حضور تبلا فی صاحب کی مہر کر دیں حضور والا شان سب کے لیے دعا آمین